أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے قرآن مجید کے سلسلے میں اہل السنہ کا جو موقف ہے اس بارے میں آپ نے کہا کہ وَأَقُولُ فِي الْقُرْآنِ مَا جَاءَتْ بِهِ آيَاتُهُ فَهُوَ الْقَدِيمُ الْمُنْزَلُ. پھر اس کے بعد جو ایک اہم انہوں نے جو شعر میں کہا وَأَقُولُ قَالَ اللَّهُ جَلَّ جَلَالُهُ وَالْمُصْطَفَى الْهَادِي وَلَا أَتَأَوَّلُ وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. یہ جو اشعار ہیں اس میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرما رہے ہیں کہ ہمارا جو عقیدہ ہے صاف شفاف اتنا ٹھوس اتنا مستند اور اتنا معتمد علیہ ہے کہ یہ صحابہ سے ثابت ہے، اور پورے صحابہ، پورے تابعین، پورے تابعین، بلکہ خیر القرون میں یہی عقیدہ مسلم تھا. میں نے نماز سے پہلے ایک حوالہ دیا تھا آپ کو، کس کا؟ جنہوں نے کہا تھا کہ میں نے 70 سال، کتنا؟ 70 سال صحابہ اور تابعین میں یہی اسی منہج کو پایا میں نے کہ اللہ خالق وما سواہ فہو مخلوق والقرآن کلام اللہ منہ خرج و الیہ یعود. ہم نے پڑھا تھا نا، کس کا تھا قول وہ؟ کنہوں نے کہا تھا؟ اچھا ایک دن ہو گیا نا، کیونکہ سورج غروب ہو گیا ہے، کل کے دن کہا تھا میں. کون، کس کا قول تھا وہ؟ عمرو بن دینار. اب یہ دیکھیے آپ، یہ جو کتاب ہے شرح اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ، یعنی سلفی عقیدے کے سلسلے میں مصدر، بنیادی کتاب، 40 سال کی بھی عمر نہیں تھی ان کی جب ان کا انتقال ہوا. ان کے انتقال کے بعد ان کی کتاب پھر لوگوں کے سامنے آئی. دیکھیں اللہ کی خاطر دین کا کام کریں تو وہ گھر میں بھی ہو اللہ اسے نکال کے پوری دنیا کا مصدر بنائے گا، اللہ کی خاطر ہونا چاہیے. انہوں نے دیکھو کتنی بڑی بات کی، انہوں نے کہا کہ انہوں نے کم و بیش 500 کے قریب لوگوں کے نام لیے، صحابہ، تابعین، تبع تابعین. سمجھتے ہیں معمولی بات ہے بھائی، 500 کتنی بڑی تعداد. آپ نے کہا سبھوں نے، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، محدثین، سبھوں نے یہی کہا کہ القرآن کلام اللہ غیر مخلوق ومن قال مخلوق فہو کافر. جو قرآن کو مخلوق کہے گا، بھائی اللہ کا کلام ہے، اللہ کی صفت کلام ہے، وہ اللہ نے کلام کیا ہے، اسے اللہ دیکھتا ہے، اللہ کا علم ہے، ویسے اللہ کا کلام ہے، اللہ کی مخلوق نہیں ہے وہ. یہ بہت بنیادی بات ہے. اس کے بعد آپ نے کہا فَهَٰؤُلَاءِ 550 نَفْسًا، یعنی 550 افراد کے نام. ہمارے پاس وقت نہیں ہے، یہ کتاب کا حوالہ میں نے دیا ہے، اور کوئی گمنام، مجھول، مستور نہیں، معروف، ان کا نام، نسب نامہ، اساتذہ کون، تلامذہ کون، کہاں پیدا ہوئے، کنیت کیا، کس کس کے پاس پڑھے، کہاں پڑھے، کتنی عمر پائی، کیا لکھا، سب حافظہ متاثر ہوا تو کب، سب نہیں، سب موثق ہیں. ایسے رجال کے سلسلے میں آپ نے ذکر فرمایا کہ 550 نام آپ نے لی. میں کہتا ہوں اہل السنہ سے ہٹ کے جو عقیدہ ہے، آپ ایک نام بولو کوئی معروف عالم دین کا، نہیں. اللہ نے ان کے ناموں میں وہ دمخم ہی نہیں رکھا ہے، وہ وزن ہی نہیں رکھا اللہ نے ان کے اس میں. 550 نام انہوں نے لکھے اور کہا او اکثر من التابعین و اتباع التابعین والائمہ المرضیین سوى الصحابہ الخیریین علی اختلاف الاعصار و مضی السنین والاعوام. یعنی صحابہ کو چھوڑ کر، سمجھ رہے ہیں آپ، صحابہ
میں اتنی بڑی تعداد کے نام لیے انہوں نے، پھر تابعین کی اتنی بڑی تعداد کے نام لیے، تبع تابعین کی اتنی بڑی تعداد کے نام لیے، ایک جمع غفیر، اور وہ بھی ایسا نہیں کہ کوئی صرف حجاز کے ہی، حجاز میں بھی، فلسطین میں بھی، مصر میں بھی، دمشق میں بھی، عراق میں بھی، اور عراق کے بڑے بڑے علاقے موصل، کوفہ، بغداد، بصرہ، پھر ادھر خراسان، پھر وہاں اوپر بخارا کے قریب ماوراء النہر، سب متفق طور پر ایک ہی موقف، اللہ اکبر۔ اس سے بڑھ کر کی بھی کوئی واضح دلیل ہو سکتی ہے کیا بولی؟ ایسا نہیں کہ ایک علاقے کے لوگ ہیں، ہر جانب کے لوگ، اور ہر زمانے کی رفتار کے ساتھ بھی۔ اتنی بڑی بات آپ نے کہی، اور پھر یہ بھی انہوں نے کہا، وَفِيهِمْ نَحْوُ مِنْ مِئَةِ اِمَامٍ مِمَّنْ أَخَذَ النَّاسُ بِقَوْلِهِمْ، یعنی 500 لوگوں میں سے 100 تو ایسے لوگ تھے جو کہ امام ہیں، یعنی میں مسجد کے امام کی بات نہیں کر رہا ہوں، اور نہ ہی ان کی تحقیر کر رہا ہوں، یہ بتانا چاہ رہا ہوں، امام جب بولتے ہیں شیخ ابن باز، امام ہیں آپ، مسلم متفق طور پر کہا کہ ایسے تو 100 اماموں کے نام لکھے گئے ہیں۔ کتنے؟ 100، یعنی پیچھے ذکر کیے ہیں، آپ دیکھے گا 100 نام۔ اور کہا ممن اخذ الناس بقولهم، یعنی ایسے ائمہ جن کا اعتبار ہے امت میں، جن سے مسائل لیے جاتے ہیں، وتدینوا بمذاہبهم ولو اشتغلت، کیا کہہ رہے ہیں دیکھو، ولو اشتغلت بنقو اقوال المحدثین لبلغت اسماءهم الوفا كثير، الوفا كثيرا، اگر میں سب کے نام لکھنے کے لیے ہی بیٹھا ہوتا تو پھر ہزاروں کے نام ہو گئے ہوتے، میرا وہ مقصود نہیں ہے۔ جو لوگ ہم سے پوچھتے ہیں نا کہ آپ آج کے ہیں، جناب ہمارا تعارف ہی نہیں آپ کو، یعنی آپ، یہ صرف خیر القرون کی بات کر رہا ہوں، خیر القرون کی بات، ہبۃ اللہ ان کا نام ہے، امام لال کا ہی رحمہ اللہ، بڑے معروف عالم دین بغداد کے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے اگر میں صرف اسی ایک مقصد کے لیے بیٹھوں، اس ایک کام کے لیے، وہ یہ ہے کہ کون کون اہل السنہ کا موقف رکھتے ہیں، ان کے نام اگر میں لکھتا جاؤں تو پھر ہزار اتنے نام ہو جائیں گے اگر میرا یہی مشغلہ ہوتا تو۔ لیکنی اختصرت وحذفت الاسانید للاختصار، بس میں نے چنندہ اور ضرورت کے حد تک میں نے نام گنوائے، اور وہ بھی 500 سے متجاوز ہو چکے ہیں، اللہ اکبر۔ بہرحال یہ امت میں ایک اختلافی مسئلہ تھا ہی نہیں، منحرف لوگ معدود ہیں، گنے چنے کے کم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل السنہ کا یہ مقام رکھا ہے۔ ہم کو ہماری تاریخ معلوم ہونی چاہیے۔ کبھی لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ کہنے والے آپ ہی لوگ ہیں، آپ سے پہلے کوئی ہیں کیا؟ ڈر جاتے ہیں ہم، خوف زدہ ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں آپ لوگ نیٹ سے تعلق رکھتے نہیں رکھتے، کتنے ایسے لوگ ہیں، میں اس کی یوٹیوب کی بات کر رہا ہوں، یوٹیوب کی ہوئی، اور پھر عام ویب سائٹ کی بات کر رہا ہوں، اشاعرہ کے اتنے ویب سائٹ ہیں، خوف زدہ ہونے کی بات نہیں، ہمارا 10واں حصہ بھی نہیں ہے جتنے ہم لوگوں نے بازی لگائی ماشاء اللہ، میں عالمی سطح کی بات کر رہا ہوں، جتنا ہم لوگوں نے میدان مارا ہے ماشاء اللہ، جتنی ہم لوگوں نے تیزی دکھائی ہے، کوئی ہمارا 10واں حصہ بھی نہیں کیا ہے، حالانکہ ہم عقل ہیں، ہم لوگ قلیل ہیں، الحمدللہ۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اتنی بڑی تعداد ہے، ان کی اتنی ویب سائٹ ہیں، اتنے ان کے دروس ہیں، اتنے محاضرات ہیں، لیکن ان کی تاریخ ایک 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 حد تک جا کے رک جاتی ہے۔ اللہ کے رسول کے حوالے دیں، آپ کی احادیث سے صحابہ کے آثار پیش کریں، جن کے نام پہ مسلک چلاتے ہیں ان کے حوالے دیں، ہے ہی نہیں ان کے پاس کوئی چیز، لیکن ہمارے پاس سبحان اللہ العظیم۔ دیکھو آپ، یہ معمولی بات نہیں ہے، جتنے اقوال ہیں اسانید کے ساتھ، ایسے بھی نہیں کہ سند نہیں، فلاں نے کہا، فلاں نے کہا، مصنف سے سند کے ساتھ آپ سند چیک کر سکتے ہیں، ضعیف ہے تو نکال دو آپ، اتنا وزن ہے ہماری باتوں میں، اللہ اکبر، الحمدللہ، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ تو اللہ کا احسان ہے کہ یہ جو ہے اہل السنہ کا جو عقیدہ ہے مسلم ہے، اور جو ہے اہل السنہ ہی سب سے زیادہ ہے دنیا کے اندر، عامۃ الناس اسی میں داخل ہوتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات ہے، وہ یہ ہے کہ حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا یہ جو قصیدہ ہے، بیشتر علماء اہل السنہ نے قدیم زمانے میں بھی آج بھی یہ کہا ہے کہ ابن تیمیہ کی جتنی کتابیں ہیں ان میں سے آپ کا یہ قصیدہ بھی آپ ہی کا ہے، یہ قصیدہ بھی آپ ہی کا ہے، لیکن کچھ علماء نے نفی تو نہیں کی لیکن توقف اختیار کیا، کہا کہ پتہ نہیں یہ ابن تیمیہ کا ہے کہ نہیں، موضوع تو اچھا ہے لیکن ابن تیمیہ کا شاید نہیں ہوگا، اس میں سے شیخ ابن العثیمین بھی ہیں رحمہ اللہ، آپ نے کہا کہ ابن تیمیہ کے اشعار نہیں ہیں، ان کی ایک آدھ دلیلیں بھی ہیں، آپ نے توقف اختیار کیا، مکمل نفی نہیں کیا آپ نے،
اس میں سے یہ لفظ کون سا لفظ ہو سکتا ہے اس بیت میں؟ ہاں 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 اس میں کون سا لفظ ہو سکتا ہے؟ وَأَقُولُ فِي الْقُرْآنِ مَا جَاءَتْ بِهِ آيَاتُهُ فَهُوَ الْقَدِيمُ الْمُنْزَلُ. وجہ خلاف کہاں رہے گا؟ ہاں ہاں احسنتم، اللہ یبارک فیکم، رضی اللہ عنکم، وفقکم اللہ وسددکم اللہ خطاکم. یہ جو القدیم کا جو لفظ ہے وہ دیکھیں معجم بنایا جاتا ہے نا، معجم ڈکشنری، جیسے سارے دنیا کے لوگ اردو زبان بولتے ہیں وہ کون کون سا لفظ استعمال کرتے ہیں اس کا ایک معجم بنایا جاتا ہے کہ نہیں؟ ویسے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں آپ کون سا لفظ بولنا ہے کون سا لفظ نہیں بولنا ہے اس کا بھی ایک موجم ہونا چاہیے، اور اس کی ایک موجم ہے. آپ اللہ کے بارے میں وہ لفظ نہیں بول سکتے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں نہیں کہا ہے. نثبت ما اثبت اللہ لنفسه وما اثبته الرسول صلی اللہ علیہ وسلم للہ تعالیٰ. اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں جو بات کہی ہم اتنا ہی کہیں گے، چاہے اس بات میں ہوں چاہے نفی میں ہوں. نفی میں جیسے مثلا جیسے ہم بولتے ہیں اثبات میں، اثبات میں بولتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ خبیر، خبیر سمیع علیم، الرحمن علی العرش استوى، اثبات میں ہی. اللہ کے بارے میں کسی چیز کی نفی کرنا ہے تب بھی ہم پابند ہیں، جو اللہ نے اپنے بارے میں جتنی نفی کی ہم وہی کہیں گے اور زائد نہیں. کوئی مثال نفی کی؟ ہاں ہاں نفی کی کوئی مثال؟ ہاں ہاں نفی کی مثال، بل یداہ مبسوطہ، اس بات ہے یداہ نفی کی کوئی مثال؟ ہاں ہاں لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اور لم احسنتم لم یلد ولم یولد، اور وما اللہ بغافل عما تعملون، اور وما كان ربك نسيا، اور بہت ساری مثالیں ہیں ماشاءاللہ، بہت خوشی کی بات. لیکن غور طلب بات کیا ہے، کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے قدیم کا لفظ بھی استعمال کیا گیا ہے کیا؟ یہ ایک بات ہے. اس ایک کلمے کی وجہ سے شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ ابن تیمیہ کا قصیدہ نہیں ہے. کیوں؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ بڑے سخت تھے کہ اللہ کے بارے میں وہی لفظ استعمال کیا جائے جو اللہ کے لیے اللہ نے ثابت کیا ہے، یہ اللہ کے رسول نے کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس معاملے میں آزاد خیالی نہیں ہونی چاہیے. میں آپ کو ابن تیمیہ کا ایک قول پڑھ کے سناتا ہوں رحمہ اللہ. دیکھیں جلد نمبر 12 مجموع الفتاوی کی، جلد نمبر بارہ کہاں ہے؟ دیکھو یہاں پر شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ایک دقیق سی بات ہے ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. منہاج السنۃ النبویہ جلد نمبر 5، دیکھیں ایک قول پڑھ کے سناتا ہوں پھر سمجھاتا ہوں آپ کو. منہاج السنۃ النبویہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب، معلوم ہے آپ کو؟ کون کون اس کتاب کو چھوئے ہیں؟ پڑھے نہیں، چھونے کی بات کر رہا ہوں. کون کون چھوئے ہیں اس کتاب کو؟ کوئی چھوکے ہیں ابن تیمیہ کے اس کتاب کو؟ آپ دیکھے کون کون ہیں؟ اچھا کوئی پڑھا بھی ہے ضرورت کی حد تک کسی مسئلے سے متعلق، کہیں حوالہ تھا دیکھنے کے لیے رجوع کیے ہوں، کوئی کیے ہیں؟ نہیں جی. جن کے پاس کتابیں نہیں ہیں وہ پریشان ہیں اور وہ افسوس کر رہے ہیں اور اس کی تلاش میں ہیں. مجھے میرے چند ساتھیوں نے کہا جو ہمارے ہم عمر جو ہیں اس لائن سے لگے ہوئے،
کہا کہ جو ہے 10-10 منٹ کی کلپ بناؤ اور مختلف کتابوں کا تعارف کرواؤ. جو مدارس کے فارغین ہیں ہمارے اپنے دوست احباب, مطلب جن کے پاس کتابیں نہیں وہ تڑپ رہے ہیں, پریشان ہیں, اور ہمارے پاس کتابیں ہیں اور ہم جو ہے ماشاء اللہ جما کے رکھے ہیں, دھول جھڑک رہے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے, ہماری مسئولیت بڑھ جاتی ہے, ہمارا حساب کتاب بڑھ جاتا ہے. اللہ اکبر, لوگ ہم پر زیادہ اعتماد کرتے ہیں. کیوں؟ ہم کتابوں کی دنیا میں رہتے ہیں, ہم ہی غفلت برتیں تو سمجھ رہے ہیں آپ. ہماری ذمہ داری زیادہ ہے اور ہماری ذمہ داری بڑی ہے, اس کا احساس ہونا چاہیے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ اصول ہے کہ جہاں نعمتوں کی قدر نہیں ہوتی وہاں نعمتیں چھلنی جاتی ہیں. نصر اللہ السلامہ, اللہ وہ دن نہ لائے. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی کو نعمت دیتا ہے تو ایسا کبھی نہیں لیتا اللہ تعالیٰ, اللہ کا قانون ہے. لیکن وہ خود جب اس نعمت کی ناقدری کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے وہ نعمت لے لیتا ہے, کبھی اسلام جیسی نعمت بھی چھین لیتا ہے. نصر اللہ السلامہ. اس لیے اس عظیم مکتبے کی قدر کریں, اس نعمت کو جانیں. آپ کے اندر ہیں یقیناً, میں جانتا ہوں الحمدللہ, بہت ہے الحمدللہ, لیکن کچھ بڑھنا چاہیے, مستوی اور اونچا ہوتے رہنا چاہیے. کیونکہ ہمارے خاطر لوگ آرام کرتے ہیں کہ بھائی یہ پڑھ کے بولیں گے, ہم ہی سو گئے تو, ہم ہی آرام کیے تو. جی چلیے, ابن تیمیہ رحمہ اللہ, آپ نے ہمارے لیے جاگا, آپ نے ہمارے لیے قربانیاں دیں, اللہ اکبر. آپ بھی سو گئے ہوتے تو یہ باتیں کہاں آتی ہیں ہمارے پاس. اللہ تعالیٰ آپ کی قبر کو نور سے منور کر دے, اللہ آپ کے درجات کو بلند فرمائے, اللہ آپ سے راضی ہو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کرے, اللہ آپ کو حوض کوثر نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ کی اللہ کا دیدار اور اللہ کی رضا ملے جنت میں آپ کو, رحمہ اللہ. چلیے, شیخ الاسلام کہتے ہیں رحمہ اللہ, بدعتیوں کا یہ کہنا کہ ان القرآن قدیم, ان القرآن قدیم, کہا کہ وہی ایضا بدعت لم یقلها احد من السلف. خود ابن تیمیہ کہہ رہے ہیں یہ بات, سمجھے آپ, ابن تیمیہ خود کہہ رہے ہیں کہ وہی ایضا بدع لم یقلها احد من السلف. وانما السلف, کون باتیں کر رہے ہیں؟ باتیں کرنے کے لیے جگہ بہت ہے, باہر بھی جا کے باتیں کر سکتے ہیں. مجھے میری کلاس میں اس طرح کی یا دروس میں آپس میں بات چیت نہیں ہونی چاہیے, سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی بارک اللہ فیکم. وہی ایضا بدع لم یقلها احد من السلف وانما السلف كانوا يقولون القرآن کلام اللہ غیر مخلوق منہ بدا والیہ یعود. یعنی ابن تیمیہ نے نفی کی, کہا کہ سلف کا یہ موقف ہی نہیں تھا کہ قرآن کو قدیم کہا جائے. لیکن جو لوگ قرآن کو قدیم کہتے ہیں جیسے اشاعرہ وغیرہ, ان کا ایک موقف ہے اپنا, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ورنہ قرآن کو ایسے ہی قدیم کہنے میں کوئی قباحت نہیں ہے, بھلے ہی اس لفظ کا استعمال نہیں ہونا چاہیے اور قطعاً نہیں ہونا چاہیے. ابن تیمیہ نے بھی سختی سے کہا کہ جو ہے یہ بالکل بھی نہیں کہنا چاہیے کہ قرآن مجید کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جائے, قدیم کا لفظ. دیکھیے ابن تیمیہ کہتے ہیں رحمہ اللہ, ان السلف قالوا القرآن کلام اللہ منزل غیر مخلوق وقالوا, یعنی السلف وقالوا لم یزل, اس بات کو ذرا سنیے گا, بہت اہم چیز ہے, وقالوا لم یزل متکلما شاء, اللہ جب چاہتا ہے گفتگو کرے گا. فبینوا, یعنی السلف, فبینوا ان کلام اللہ قدیم, اے جنسه قدیم لم یزل, میں سمجھاؤں گا آپ کو باذن اللہ تعالی. ولم یقل احد منہم, یعنی من السلف, ولم یقل احد منہم ان نفس الکلام المعین قدیم, ولا قال احد منہم, ولا قال احد منہم, یعنی من السلف, القرآن قدیم, یعنی لم یقل احد من السلف, ولا قال احد منہم القرآن قدیم, بل قالوا انه کلام اللہ منزل غیر مخلوق, واذا كان الله قد تكلم بالقران بمشيئته كان القران كلامه. یہ ایک دقیق فرق ہے جو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جگہ جگہ کہا ہے. وہ یہ ہے کہ اشاعرہ یا کلی طور پر معتزلہ, ان کا موقف یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کی کو تسلیم نہیں کرتے, اللہ کی صفت کلام کو
جہمیہ تو اللہ کو معطل بنا کے رکھے ہیں قبحہم اللہ، سمجھ رہے ہیں آپ؟ لیکن اشاعرہ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے صفت کلام کے سلسلے میں کہا کہ وہ اللہ نے کلام نہیں کیا ہے، کیوں انہوں نے ایسی نفی کی؟ ان کے پاس ایک شبہ تھا کہ اگر ہم اللہ کے لیے کلام کو ثابت کریں گے تو پھر بندوں کی مشابہت لازم آئے گی، سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ بات صحیح ہے کیا؟ بالکل نہیں، کیوں نہیں؟ آپ لوگ اللہ کے وجود کو مانتے ہیں، ہم اشاعرہ سے کہہ رہے ہیں، آپ اللہ کے وجود کو مانتے ہیں اور ہمارا بھی وجود ہے، تو کیا ہمارے وجود کو ماننے کی وجہ سے اللہ کے وجود کو ماننے کی وجہ سے دونوں میں تشبیہ لازم آتی ہے کیا آپ کے پاس؟ نہیں آتی، آپ نفی کر دو اللہ کے وجود کی بھی کہ میرا وجود ہے اللہ کے لیے مانوں گا تو تشبیہ لازم آئے گی، جب آپ وجود کو مانتے ہیں اس ایک قاعدے کو رکھ کے اللہ کے سارے صفات کو مانیے، اللہ کے لیے یدان ہے، یدان ہے ہمارے لیے بھی ہے، لیکن تشبیہ کہاں سے لازم آئے گی جیسے وجود کو نہیں آتی، اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں اللہ کا وجود ہے، وجود کی تو نفی نہیں کر سکتے، کیوں پھر تو آپ کس کی بات کر رہے ہیں جب وجود ہی نہیں ہے تو پھنس جاتے ہیں وہاں پہ، سمجھیں آپ؟ جی اب کہنا کیا ہے بات ہوئی کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ، دیکھیے بڑی باریک بات ہے، وہ یہ ہے کہ اشاعرہ کا یہ کہنا یا خاص کر معتزلہ کا، اور معتزلہ سے متاثر ہے بہت کچھ اشاعرہ، ان کا یہ کہنا کہ اللہ نے کلام نہیں کیا ہے بلکہ بس ایک نفسانی چیز ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ یعنی ہمارے دل میں ایک خیال آتا ہے، ہمارے دل میں ایک خیال آ گیا بس، حالانکہ عربی زبان میں دل میں جو خیال آتا ہے اسے بھی قول کہا جاتا ہے، معلوم آپ کو؟ سمجھے آپ؟ ہم جب قول بولتے ہیں نا، قول جب کہتے ہیں جو نا جو آپ اپنی زبان سے کہتے ہیں، سمجھے آپ؟ بلکہ ہمارے ایک بڑے عالم دین شیخ بدیع الدین شاہ راشدی، نام جانتے ہیں آپ؟ 1996 میں انتقال ہوا ان کا، انہوں نے کہا کہ رکوع سے اٹھنے کے بعد بلند آواز سے کہنا چاہیے ربنا ولک الحمد، کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا کہ قولو، کہا قول جب کہتے ہیں تو اس میں جہرن آنا ہی چاہیے، بولتے ہیں وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ کو قول ہم جب کہتے ہیں تو آپ کلام کریں تبھی نا، یہی تو ہے نا اصل، لیکن کبھی کبھار عربی زبان میں قول کہتے ہیں اس چیز کو بھی جو آپ کے دل میں ایک خیال آتا ہے بس، لیکن وہ مقید ہو، مقید جیسے اللہ نے کہا یقولون بانفسہم لولا یعذبنا اللہ بما نقول، ہے کہ نہیں؟ یعنی انہوں نے اپنے دلوں میں کہا، دلوں میں خیال آنے کو بھی قول سے تعبیر کیا اللہ نے، لیکن بانفسہم کی وجہ سے معلوم ہوا کہ وہ دل کا خیال ہے، ورنہ مطلقاً قول کہیں گے تو کیا لازم آئے گا؟ کلام۔ میں اتنی تفصیل کیوں بتا رہا ہوں آپ کو؟ اس لیے کہ اشاعرہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا کلام قدیم ہے، کیا مطلب؟ بس اس کا ایک خیال ہے اللہ کا، وہ جو کسی دور میں تورات کی شکل میں آیا، کسی دور میں وہی چیز انجیل کی شکل میں، وہی چیز قرآن کی شکل میں، اللہ نے کلام نہیں کیا ہے، سمجھے آپ؟ یہ وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اللہ نے اس وقت کلام نہیں کیا تھا، پہلے ہی کر دیا تھا، وہی اس دور میں تورات کی شکل میں ظہور ہوا، اس کا فساد ہے اس کلام کے اندر، سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ اللہ نے قرآن جو نازل کیا کلام ہے نا اللہ کا، وہ اللہ نے کلام نہیں کیا، القرآن قدیم یعنی بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ قدیم اس کی اندرونی چیز ہے وہ، جو بس ظاہر ہو گئی وہ وقت پہ، ایسا نہیں ہے، نعوذ باللہ ایسا نہیں ہے۔ تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم اللہ، اللہ نے گفتگو کی، یہ بہت اہم چیز ہے، اسی کا رد کیا ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ، القدیم نہیں کہنا چاہیے، لیکن القدیم کا احتمال دونوں جگہوں میں ہو سکتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو کلام کیا ہے بہت قدیم کلام ہے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قدیم سے کلام کر رہا ہے، یہ مفہوم ہے ابن تیمیہ کے پاس، یہ مفہوم نہیں ہے جو اشاعرہ کے پاس ہے، اس دقیق فرق کو سمجھے آپ؟ کون کون سمجھے؟ ہاتھ اٹھائیے، اور کون کون اچھا سمجھے وہ دو ہاتھ اٹھائیے، اس کا مطلب کافی لوگ نہیں سمجھے ہیں، پیچھے کے لوگ، ماشاء اللہ بارک اللہ فیکم، بڑی تعداد سمجھیے، بہت اچھی بات ہے، رحمکم اللہ، آپ لوگ سمجھے ماشاء اللہ۔ جی چلیے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا یہ ایک معاملہ تھا، میں آپ کو ایک کتاب کا حوالہ دیتا ہوں، اس کتاب کا مطالعہ ضرور کیجیے گا، بہت فائدہ ہوگا زندگی میں ہمیشہ آپ کو، یہ کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، معجم المناہی اللفظیہ، شیخ بکر ابن عبداللہ ابو زید رحمہ اللہ، ادیب اہل السنہ والجماعہ، بہت قوی تھے زبان کے اعتبار سے، آپ نے
اس کتاب کے مقدمے میں لکھا ہے کہ ایک طالب علم کو، ایک عالم کو، بلکہ ایک مسلم سوسائٹی کو، ایک مسلم ملک کو چاہیے کہ اپنے پورے اسلامی مملکت کے اندر ایسے الفاظ کو روکا جائے جو اسلامی نہیں ہیں، سمجھے آپ؟ یعنی جو الفاظ، جو کلمات اسلامی نہیں ہیں وہ ہمارے مابین نہیں ہونی چاہیے، ہماری گفتگو کے دوران وہ کلمہ آنا ہی نہیں. اس میں آپ نے اس لفظ کا بھی استعمال کیا، دیکھو القرآن قدیم، اور اس میں کافی تفصیل سے لکھا کہ قرآن مجید کے سلسلے میں لوگوں نے کیا کیا کہتے ہیں، القرآن قدیم کہتے ہیں، القرآن حکایت عن کلام اللہ، بس اللہ کی ایک بات، اللہ کا ایک نظریہ، اللہ کا ایک موقف، اللہ نے کلام نہیں کیا ہے، اس طرح سے انہوں نے کہا. تو مختلف نظریات کا رد کیا آپ نے اور کہا کہ القرآن قدیم کہنا یہ کہاں مل سکتا ہے یہ لفظ آپ کو؟ اہل السنہ کے کلام میں نہیں، بلکہ معجم المناہی اللفظیہ میں ملے گا یہ کلام، یہ لفظ آپ کو کہ القرآن قدیم یہ نہیں کہنا چاہیے. آپ اس میں پڑھیے، ایسے ایسے الفاظ آپ کو ملیں گے جو کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں آ جاتے ہیں. شیخ صفی الرحمن مبارک پوری جیسے بڑے عالم دین رحمہ اللہ، آپ نے جب الرحیق المختوم لکھا تو آپ کا اس پر تعلیقات آئیں. اس میں دو طرح کی تعلیقات تھیں، اس میں سے ایک طرح کی تعلیق آپ کے استعمال کیے ہوئے الفاظ، کہا کہ یہ لفظ درست نہیں ہے، یہ تعبیر درست نہیں ہے اسلام کے لیے، نبوت کے لیے، اس حد تک سمجھ رہے ہیں آپ؟ ماشاء اللہ. جی چلیے. اچھا میں ایک بات اور بتلا دوں آپ کو کہ یہ جو موقف ہے کہ قرآن مجید کے سلسلے میں کہ قرآن قدیم ہے، یہ اہل السنہ کی سے نا آشنا لفظ ہے، یہ اس سے مکمل طور پر بچنا چاہیے. میں آپ کو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے حوالے سے ایک بات سناتا ہوں. سیر اعلام النبلاء جلد نمبر 11، سیر اعلام النبلاء، جانتے ہیں آپ لوگ اس کتاب کو؟ کون کون نہیں جانتے تاکہ ان کو میں بتلا دوں، کون کون نہیں جانتے؟ یہ سیر اعلام النبلاء ہے. ابن تیمیہ امام ذہبی رحمہ اللہ نے اللہ کے رسول سے لے کر کے صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفۂ راشدین وغیرہ کو آپ نے دیگر کتابوں میں نقل کیا، اللہ کے رسول کی سیرت کو اور خلفۂ راشدین کو، اس کے بعد بقیہ عشر مبشرہ اور اپنی زندگی تک کے بڑے بڑے علماء، ادبا، امراء، سلاطین و حکمران، بلکہ کچھ نامور لوگ جن کے اندر تدین نہیں تھا، دینداری نہیں تھی، ان کے بھی آپ نے ذکر کیا جن کا کچھ اثر و رسوخ تھا معاشرے میں. اس کتاب میں آپ نے 40 طبقے بنائے ہیں. کتنے لوگوں کے؟ کتنے؟ 40. اچھا دیکھیے، ہمارے پاس وقت نہیں ہے، بہت کچھ باتیں بتلانی ہیں آپ کو. ایک عالم دین گزرے ہیں بہت ہی معروف، جن کا نام تھا، کیا نام تھا ان کا، کیا نام تھا نہیں معلوم؟ ہاں نہیں، اب جس کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں کیا نام ہے ان کا نہیں معلوم ہے. لکھو نوٹ کرو، ہشام ابن عمار. امام شعبہ کو جانتے ہیں آپ؟ امام شعبہ کو جانتے ہیں؟ ہماری جہالت اور نادانی ہوگی اگر امام شعبہ سے واقف نہیں ہیں تو. پوری دنیا کے مسلمانوں پر احسان ہے آپ کا، امام شعبہ کا، شعبہ بن الحجاج. ان کو شعبہ الصغیر کہا جاتا تھا. کیا کہا جاتا تھا؟ جیسے آج کہا جاتا نہیں ابن القیم الصغیر، کس کو کہا جاتا ہے؟ ہاں بالکل، شیخ بکر ابن عبداللہ ابو زید کو کہا جاتا ہے آج کے دور میں ابن القیم الصغیر، اتنی قداور شخصیت. تو یہ ان کی زندگی کے بارے میں لکھا، بہت اچھے عالم دین، لیکن ان سے کہیں نہ کہیں لفظی طور پر ایک خطا ہو گئی، لفظی طور پر. تو دیکھو، تو یہاں پر امام ذہبی رحمہ اللہ نے کہا کہ قلت کان الامام احمد یسد الکلام فی ھذا الباب ولا یجوزہ وکذلک کان یبدع من یقول لفظی بالقرآن غیر مخلوق ویضلل من یقول لفظی بالقرآن قدیم. جو کہتا تھا قرآن قدیم ہے، القرآن قدیم، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اسے کہتے تھے گمراہ شخص ہے، وہ رائے حق سے بھٹک چکا ہے وہ. ویکفر من یقول القرآن مخلوق، یعنی ایک چھوٹا سا تنازع تھا وہ، یہ کہ امام بخاری کے دور میں بہت اچھلا مسئلہ وہ اچھالا گیا اس کو،
کہ میری زبان سے جو الفاظ نکل رہے ہیں نا, میری زبان سے ایک حرف, میری زبان, میرے منہ سے نکلنے والی آواز, میں جو حروف کا مجموعہ نکال رہا ہوں وہ کیا ہے؟ وہ مخلوق ہے کہ خالق ہے؟ وہ اللہ کا کلام ہے کیا؟ تو لوگ ایسی ایک اشتباہ میں ڈال دیے لوگوں کو, سمجھ رہے ہیں آپ؟ امام بخاری کی خلق و افعال العباد, لوگوں کو ایک دم جو پریشان کر کے رکھ دیا گیا. یہ قرآن اللہ کا کلام ہے لیکن میری زبان سے جو حروف کا جو مجموعہ نکل رہا ہے وہ تو مخلوق ہے نا, یعنی یہ کتاب ہے, یہ مخلوق ہے, یہ مخلوق ہے, اس پہ جو سیاہی ہے وہ مخلوق ہے, لیکن الحمدللہ رب العالمین وہ اللہ کا کلام ہے. یقیناً ویسے انسان کی زبان سے نکلنے والے حروف پر ایسے ایک طرح کے جو مطلب مشتبہ الفاظ, احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا کہ اس سے بچنا چاہیے, ابن تیمیہ نے کہا کہ اسے گریز کیا جائے, اور سختی سے ڈانٹا ابن امام ذہبی دیگر, یعنی ایک بڑی تعداد, کہا کہ ایسے الفاظ میں نہیں پڑھنا چاہیے. صاف معاملہ ہے القرآن قدیم کہنا, القرآن مخلوق کہنا, یہ سب صاف گمراہی, اس سے تو مکمل طور پر بچنا چاہیے. بات بالکل واضح ہے آپ کو؟ جی. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جگہ جگہ پر اس کی نفی کی ہے کہ قرآن مجید کو قدیم نہیں کہنا چاہیے, اور میں نے کافی حوالے آپ کے سامنے رکھے ہیں. چلیے آگے کا شعر پڑھتے ہیں انشاءاللہ. یہاں ایک بات جو بطور تنبیہ کی, وہ کہ ہم اہل السنہ ہیں, اللہ نے ہمارا مقام بہت رفیع رکھا ہے, بہت اعلیٰ رکھا ہے, ہم جہاں اہل السنہ سے واقف ہوتے ہیں وہیں پر اہل بدعت سے بھی واقف ہونے کی ضرورت ہے کہ بھائی وہ کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں, ان کے پاس کیا باتیں ہیں, کیا چیزیں ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ سب جاننے کی ضرورت ہے. نہیں جانیں گے, اتنی سادگی ہوگی تو پھر آدمی دھوکہ کھا جائے گا, بہت جلد کسی کے اس میں چکر میں آ جائے گا. اور ایسے ہوتا ہے کہ اکثر اچھے خاصے لوگ کسی کے دلدل میں پھنس جاتے ہیں, نعوذ باللہ. اسی لیے باطل سے بھی واقف ہونے کی ضرورت ہے. صحابہ میں سے کسی کی مثال آپ لوگ دے سکتے ہیں؟ حذیفہ بن الیمان ابن یہ اہل السنہ رضی اللہ عنہما. اچھا چلو یہاں پر یہ دیکھو, واقول قال اللہ جل جلالہ, ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہمارا موقف یہ ہے, ہم وہی کہتے ہیں جو اللہ نے کہا, اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جو رہبر ہیں, ہادی ہیں, آپ جو شریعت لائے ہیں, ہم اسی تناظر میں بات کہیں گے. ولا اتأول, ہم کسی طور پر بھی اس میں تاویل نہیں کریں گے. وجميع آیات الصفات امرها حقا كما نقل الطراز الاول, اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی صفات ہیں قرآن میں, احادیث مبارکہ میں, جتنی بھی ہیں سب کیا ہیں؟ امرها, ہم بس پڑھیں گے اور آگے بڑھ جائیں گے, تاویل نہیں کریں گے اس میں, یہ سب کا سب حق ہے. کما نقل الطراز الاول, الطراز الشکل النوع, یعنی پہلے کے جو لوگ ہیں صحابہ, ہم اردو میں بولتے ہیں نا, یہ طرز اپنانا چاہیے, یہ طریقہ اپنانا چاہیے. الطراز الاول یعنی الجیل الاول, صحابہ تابعین انہوں نے جس راستے پر تھے, صحابہ کا جو موقف ہے اسماء و صفات سے متعلق, ہمارا بھی وہی موقف ہے, ہم اس سلسلے میں تاویل نہیں کریں گے. آج دیکھو آپ بر صغیر کی بات لے لو اور عالمی سطح کی بات کریں گے تو سعودیہ کو چھوڑ کر, کویت اور جو ہے مطلب کچھ ممالک چھوڑ کر جہاں اہل السنہ تھوڑی بڑی تعداد میں ہیں, اس کے علاوہ آپ دیکھو یمن کی بڑی تعداد, لیبیا لے لو آپ, لبنان لے لو آپ, ملک شام لے لو آپ, اور مراکش لے لو, مغرب لے لو, الجزائر لے لو, اور آپ مصر لے لو, کل کا کل اللہ اکبر, چند ایک کے علاوہ آپ دیکھیں گے بڑی مقدار میں سب کے سب خالص اشعری ہیں, خالص اشعری, جو جہاں بھی صفات باری تعالیٰ آتی ہیں تاویل کرتے ہیں. ہم یہاں رہتے ہیں, ہمارے پاس جو بازار میں جاؤ کیا تفسیریں ملتے ہیں آپ کو, احسن البیان چھوٹی تفسیریں, بڑی تفسیریں نام گنواؤ آپ, ابن کثیر ہیں ان کا اردو میں مترجم ہوا ہے, اور بولو آپ جلدی جلدی, تفسیر سعدی مترجم ہوئی ہے, مختصر ہے, متول کی بات کر رہا ہوں. آپ دیکھیں گے کہ اہل السنہ کی کم ہیں, بہت ضرورت ہے. اشاعرہ کی دیکھو آپ کافی تفسیریں ہیں ان کی, اور لوگوں کو وہی ملتی ہیں دکان میں, وہی پڑھتے ہیں, وہیں سے سبق ملتا ہے, وہیں سے وہ متاثر ہوتے ہیں اور اسی کو اپنا عقیدہ مانتے ہیں.
ایسے میں ہمارا فریضہ ہے کہ اس کو عام کیا عام کریں. میں آپ کو دکھاتا ہوں چند اقوال پڑھ کر کے کہ جیسے اللہ کی صفات آتے ہیں تاویل نہیں کرنا چاہیے, ہمارا یہی موقف ہے. میں آپ کو چند حوالے دیتا ہوں آپ کو. آپ دیکھو, آپ امام دارالقطنی رحمہ اللہ کے العلل, دیکھو امام دارالقطنی رحمہ اللہ کے العلل دیکھ رہے ہیں آپ, بہت عظیم کتاب, بہت عظیم کتاب. اللہ اکبر, ماشاء اللہ. امام دارالقطنی رحمہ اللہ, ان کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 516 ایک حدیث مبارکہ ہے, جس میں وہ حدیث ہے نا کہ شروع میں بھی ہم لوگ آپ پڑھ کے سنائے تھے کہ جب ایک شخص, ایک مومن جب ایک گناہ کا کام کرتا ہے, زنا کرتا ہے, تو اس وقت اس پر ایمان اس پر اٹھا لیا جاتا ہے یا دیگر جو کام ہے. اس سلسلے میں ایک صاحب نے امام زہری رحمہ اللہ سے, امام زہری کو جانتے ہیں, کیا نام تھا ان کا, مسلم نہیں, ان کے والد کا نام تھا مسلم, ہاں محمد ابن مسلم ابن شہاب الزہری, محمد ابن مسلم ابن عبداللہ ابن عبیداللہ ابن شہاب الزہری, ایسا نام ان کا. 125 ہجری سن وفات ہے ان کا, ملک فلسطین کے قریب انتقال ہوا. امام زہری سے سوال کیا, اب غور طلب ہے, سوال ان سے یہ کیا گیا, کیا مومن کے لیے ایسا ہوتا ہے اگر وہ مومن نہیں ہے تو, سوال, مومن ہے تو ایسا معاملہ, جب مومن چوری کرتا ہے تو اس پر سے ایمان اٹھا لیا جاتا ہے, ٹھیک ہے مومن کو, اگر غیر مسلم کرتا ہے تو, ایسا سوال کیا گیا ان سے امام زہری سے. امام زہری نے کیا جواب دیا کہ دیکھو, امام زہری رحمہ اللہ نے کہا فَإِن لَمْ يَكُنْ مُؤْمِنًا, اگر وہ مومن نہیں ہے تو فما, آپ خاموش رہو, آپ کو کیا ہے اس سے, چھوڑ دو اس معاملے کو, اس کی بات کیوں. کہا کہ وقال فنفر عن ذلك, اس سے دور بھاگے امام زہری رحمہ اللہ, بیزار ہو گئے اس سے, اور کہا امروا الاحادیث کما امر رہا من کان قبلکم, کہ تم سے پہلے کے جو لوگ ہیں ایسے احادیث پڑھ کے ایسے سوال داغے کیا, نہیں نا, وہ جیسے یہ احادیث پڑھ کے آگے نکلے آپ بھی آگے نکل جاؤ. فإن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امروها, صحابہ اسی کیا کرتے تھے, یہ منہج ہے, سلفی منہج, سمجھ رہے ہیں آپ. میں آپ اور بھی حوالے دیتا ہوں, اس کو الگ رکھو, اس کو الگ رکھو. امام ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کے علل الحدیث, یہ جانتے ہیں آپ علل الحدیث, ابن ابی حاتم الرازی کی, ابو زرعاء الرازی, ابو حاتم الرازی دونوں کے جو علتیں جو بتلائی ہیں آپ نے, ان کے فرزند نے جمع کی ہیں, وہ خود اپنے آپ میں بہت بڑے عالم دین, 327 ہجری سن وفات ہے ان کا, عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی, انہوں نے الحیثم ابن خارجہ, ان کے سلسلے میں ان کا قول نقل کیا, کہا کہ اس سے پہلے دیکھو معتمر ابن سلیمان بہت بڑے عالم دین, ان کے والد سلیمان ابن ترخان, سب کوفہ کے علماء ہیں, معتمر ابن سلیمان ابن ترخان ایک کتب ستہ کی روات میں سے, معتمر ابن سلیمان اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ کانو یکرہون تفسیر حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی آرائیہم, کہ سلف حدیث رسول کو اپنی رائے سے تفسیر کرنے کو منع کرتے تھے, کراہت کرتے تھے, ناپسند کرتے تھے. کما یکرہون تفسیر القرآن بی رائیہم, پھر دیکھو قال الحیثم ابن خارجہ سمعت الولید ابن مسلم, ولید ابن مسلم ملک شام کے بہت بڑے عالم دین, البتہ آپ مدلس راوی ہیں, اور تدلیس التسویہ جو سب سے اقبح سب سے اسوا ہوتا ہے اس کی شکار ہو گئے آپ, 194 ہجری سن وفات ہے آپ کا, 95 ہجری. ولید ابن مسلم کہتے ہیں سألت الاوزاعی, امام اوزاعی رحمہ اللہ, دیکھو سألت الاوزاعی وسفیان الثوری ومالک ابن انس والليث ابن سعد عن هذه الاحاديث التي فيها الصفه والرؤيا والقران فقال امروها كما جاءت بلا كيف. یعنی میں نے کس کس سے پوچھا, میں نام بولو جلدی جلدی, امام اوزاعی سے, سفیان, امام اوزاعی کہاں کی, ملک شام, اوزاع وزع یوزع توزیع تقسیم کرنا, اوزاع کئی چھوٹے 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 قریوں کو ملا کے ایک بستی تھی, وہ وہاں کے تھے, وہ اسی لیے اوزاعی, امام اوزاعی ملک شام کے, سفیان الثوری کہاں کی, کوفہ کی, مالک ابن انس کہاں کی, مدینہ کی, اور پھر آخر میں کس کا نام تھا, لیث ابن سعد کا, وہ کہاں کی, مصر کی. کہا کہ مختلف جہت کے علماء
میں نے سب سے پوچھا کہ جہاں بھی اللہ کی صفات آ جائیں, رؤیت باری تعالیٰ کا ذکر ہو اور جہاں بھی جو ہے قرآن اور اس طرح کے اللہ کی صفات آ جائیں کیا کریں گی؟ کہا کہ امیر روحا کما جاءت بلا کیف. یعنی سب کا متفقہ مسئلہ یہ اہل السنہ کا. اللہ اکبر. ابن تیمیہ جدید نہیں ہے, ابن تیمیہ کو نکال دو کوئی حرج نہیں ہے, آپ اس سے قبل جائیے آپ کو یہی عقیدہ ملے گا. متوازے ہو گیا آپ کو؟ چلیے میں آپ کو اور چند حوالے دوں گا. ایک اور جگہ پر سنن ترمذی لائے آپ, سنن ترمذی جلدی لے کے آؤ, ہم آگے کا پڑھیں گے. معجم تہذیب اللغہ, یہ دیکھیں میں آگے آپ کو کچھ تفصیلات بتلاؤں گا انشاءاللہ جب آگے کا شعر پڑھوں گا. جی وہ جو آیت کریمہ ہے نہیں, ان لہم قدم صدق عند ربہم, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لفظ قدم ہے, حدیث سے ثابت ہے. تو وہ ثابت ہے نہیں ہے, یہ ابو منصور الازہری لسان العرب اسی کو رکھے ترتیب دی گئی ہے, اس کو اور بھی تین کتابوں کو, چار کتابوں کو رکھے ترتیب دی گئی, وہ اللہ کے فضل سے تین کتابیں ہمارے پاس ہیں الحمدللہ, اسی کو رکھے لسان العرب ترتیب دی گئی. تو اس میں یہ سلفی ہیں, انہوں نے لکھا ہے اس میں, دیکھو آگے یہاں پر ابو عبید القاسم بن سلام, آگے دکھاؤں گا ان کی کتاب, آگے کا شعر جب آ رہا ہے, قبحاً لمن نبذ القرآن وراءه, اس جگہ پر میں آپ کو دکھلاؤں گا انشاءاللہ. تو یہاں پر دیکھو عباس الدوری ہے, عباس الدوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ یحیٰ بن معین کے تلامذہ میں سے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ وہ ابو عبید القاسم بن سلام سے پوچھا کہ جس میں اللہ کے نزول کا ذکر ہے, جس میں رؤیت باری تعالیٰ کا ذکر ہے, تو کیا کیا جائے؟ ابو عبید القاسم بن سلام کب کے ہیں وہ؟ 224 ہجری سنہ وفات ان کا, کب ہے؟ 224 ہجری. یحیٰ بن معین کے خاص تلمیذ ہیں وہ, ان کی کتاب آ رہی ہے ابھی, ہاں انشاءاللہ ابھی آنے والے سفر میں لے کر آؤں گا میں انشاءاللہ. یہ دیکھو ان کیا کہہ رہی ہیں, ابو عبید القاسم بن سلام کہتے ہیں رحمہ اللہ, ہذہ احادیث رواها لنا الثقات عن الثقات حتى رفعوها الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم وما رأينا احدا يفسرها فنحن نؤمن بها على ما جاءت ولا نفسرها. اللہ اکبر, واضح موقف. لغت کی کتابوں میں اٹھاؤ سلفی ہو تو لغت کی کتابوں میں بھی سلفیت, تفسیر میں بھی, حدیث میں بھی, سب میں بھی. یہ ہمارا اپنا دین ہے, ہمارا اپنا موقف ہے, یعنی متفقہ معاملہ ہے اہل السنہ کا. امام ترمذی رحمہ اللہ کا یہ قول دیکھو, واقعی ماشاء اللہ کتنی بڑی بات ہے. دیکھیں سنن ترمذی کی کتاب ہے, کتاب و صفت الجنہ, باب ما جاء فی خلود اہل الجنہ و اہل النار. امام ترمذی رحمہ اللہ نے جس میں اللہ تعالیٰ کی رؤیت باری تعالیٰ کا ذکر ہے کہ کل جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا, اس ضمن میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے کہا, ذرا سنجیدگی سے اس بات کو سنیے گا, کتنی بڑی بات ہے. دیکھو وقد روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم روایات کثیرا مثل هذا, یعنی جس میں اللہ تعالیٰ کی رؤیت کا ذکر ہے, اس سے پہلے والی حدیث, ما یذکر فیہ امر الرؤیا ان الناس یرون ربهم وذکر القدم وما اشبہ هذه الاشیاء. ان جیسے جتنے بھی اللہ کی صفات ہیں, جتنا بھی ذکر آتا ہے, کہا والمذہب یا سائلی عن مذہبی و عقیدتی رزق الہدی من للہدایتی یسألو ایم والمذہب فی ھذا عند اہل العلم من الائمۃ مثل سفیان الثوری و مالک ابن انس و سفیان ابن عیینہ و ابن المبارک و وکیع و غیرہم انہم رووا ھذہ الاشیاء.
یہی تو ہیں جنہوں نے ان احادیث کو ہم تک پہنچایا. ثم قالوا, احادیث پہنچانے کے ساتھ ساتھ یہ اصول اور یہ منہج بھی ہم کو دیا. کیا ہے وہ؟ کہ تروا ہذہ الاحادیث ونؤمن بها ولا يقال كيف ولا يقال ولا يقال كيف, بس تروا ہذہ الاحادیث ونؤمن بها ولا يقال كيف. تاویل نہیں کریں گے, اس کی تکیف نہیں بیان کریں گے. اس کے بعد دیکھو, وهذا الذي اختاره اهل الحديث ان يروا هذه الاشياء كما جاءت ويؤمنوا بها ولا تفسروا ولا يتوهموا ولا يقال كيف, وهذا امر اهل العلم الذي اختاروه وذهبوا اليه. کتنا صاف شفاف موقف ہے. لوگ سنن ترمذی کی شرح کرتے ہیں, اشاعرہ شرح کرتے ہیں تو اشعری نقطہ نظر سے شرح کرتے ہیں, کوئی ماتوریدی. اب دیکھو نا, یہاں پر مولانا خلیل احمد سہارنپوری, جانتے ہیں آپ, دیوبند کے بڑے عالم دین, بذر المجود جو سنن ابی داؤد کی شرح ہے ان کی 14 جلدوں میں نیچے, آپ کتاب السنہ اٹھا کے دیکھو, ہر جگہ تعویل کی انہوں نے, خالص ماتوریدی ہر جگہ انہوں نے. نعوذ باللہ من ذلك. امام ابو داؤد نے وہ احادیث لائے اہل السنہ کے مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے, اور آپ شرح کرنے بیٹھے تو ایسے کر دیا آپ نے. کوئی اشعری صحیح بخاری کی شرح کرتا ہے کتاب و توحید کی تو آپ کو اشعری ثابت کرتا ہے. نصر اللہ السلامہ. بات سمجھ میں رہے میرے آپ؟ جی. المراسیل امام ابو داؤد کی کہاں ہیں؟ چلیے سمجھ لیں نا, بہت ہیں, آپ دیکھ لیجئے المراسیل میں صفحہ نمبر 182 وغیرہ, جس میں اسی نقطۂ نظر کو سمجھایا گیا ہے. امام شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ, کیونکہ ہم ان کے اشعار کی شرح کر رہے ہیں تو آپ کا ایک کلام میں آپ کو سنا دیتا ہوں. دیکھو یہاں پر جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 394, جلد نمبر 6 دیکھیں آپ کتنی بڑی بات کہی ابن تیمیہ نے. اللہ اکبر, یہ ابن تیمیہ جیسے علماء کو جشتی ہے, دوسروں کو نہیں. ابن تیمیہ بولے تو واقعی احساس ہوتا کہ ابن تیمیہ ہی کہے ہوں گے یہ بات. دیکھ کتنی بڑی بات ہے. ابن تیمیہ کہہ رہے رحمہ اللہ, وَأَمَّا الَّذِي أَقُولُهُ الآن, ابن تیمیہ کہہ رہے ہیں, وَأَمَّا الَّذِي أَقُولُهُ الآن وَأَكْتُبُهُ, اب درمیان میں بریکٹ میں لکھے ہیں, وَإِن كُنْتُ لَمْ أَكْتُبُهُ فِي مَا تَقَدَّمْ مِنْ أَجْوِبَتِي, یعنی جو بات میں کہنے جا رہا ہوں, اتنے سارے میں نے جوابات دیے, اتنی تحریریں ہیں میری, تحریر میں کبھی میں نے یہ بات نہیں لکھی. یہ بات جو میں لکھنے جا رہا ہوں, آج تک میں نے تحریر میں یہ بات نہیں لکھی ہے. وَإِنَّمَا أَقُولُهُ فِي كَثِيرٍ مِنَ الْمَجَالِسِ, میرے بہت ساری مجلسوں میں تو یہ بات کہہ چکا ہوں میں, لیکن تحریر میں کبھی نہیں لایا, لیکن آج تحریر میں لا رہا ہوں. لیکن حق ہے کہ ایک مرتبہ لانا پڑتا ہو, وہ فخر و غرور نہیں, وہ حق ہے, لانا پڑتا ہے. وہ ابن تیمیہ نے کہا, اللہ اکبر, اِنَّ جَمِيعَ مَا فِي الْقُرْآنِ مِنْ آیَاتِ الصِّفَاتِ فَلَيْسَ عَنِ الصَّحَابَةِ اِخْتِلَافٌ فِي تَعْوِيلِهَا, قرآن میں جتنی بھی صفات ہیں اللہ تعالیٰ کی, کوئی صحابہ کے دو نظریے اس میں نہیں ہیں, اس میں کوئی دو قول نہیں ملیں گے آپ کو, اس میں صحابہ سب ایک پلیٹ فارم پہ نظر آئیں گے. اب اس کے بعد دیکھو, اللہ اکبر, یہ بات جو میں کہنے جا رہا ہوں, وَقَدْ طَالَعْتُ, ابن تیمیہ کہہ رہے ہیں, وَقَدْ طَالَعْتُ التفاسير المنقولة عن الصحابة وما رووه من الحديث ووقفت من ذلك على ما شاء الله تعالى من الكتب الكبار والصغار أكثر من 100 تفسير, أكثر من 100 سے زیادہ تفسیریں میں نے پڑھ لی جو صحابہ سے منقول ہے. فلم اجد الى ساعتي هذه, بریکٹ میں لکھی ہوں, یعنی اب تک جو میں تحریر لکھنے کے جا رہا ہوں, 100 سے زائد میں نے تفسیریں پڑھ لی ہیں جو اب تک, فلم اجد الى ساعتي هذه عن احد من الصحابه انه تاول شيئا من ايات الصفات او احاديث الصفات بخلاف مقتضى المفهوم المعروف. اللہ اکبر, یعنی آج تک جو 100 سے زیادہ میں نے تفسیریں پڑھ لی ہیں, ایک صحابی کا بھی قول نہیں ملا کہیں کسی صفت میں انہوں نے تاویل کی. اللہ اکبر, سبحان اللہ, سمجھ رہے ہیں آپ, یہ معمولی بات نہیں. جس کو یہ چیلنج قبول ہو آئے ثابت کرے, پھر تو ابن تیمیہ کی بات مسلم مانی جائے گی رحمہ اللہ. اور حق یہی ہے, جو تفاسیر ہمارے پاس منقول ہیں, مطلب داول ہیں, مدبو ہیں, بکتی ہیں,
اور سب کے پاس موجود ہیں، اس میں آپ کو ایسی کوئی بات نہیں ملے گی. اللہ اکبر، بولو اللہ اکبر. بارک اللہ فیکم. اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے آخری میں کہا، وَأَرُدُّ اُحْدَتَهَا إِلَى نُقَالِهَا، میں جو کہنے جا رہا ہوں، اُحْدَتَهَا إِلَى نُقَالِهَا، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں اس بات کو ان کی طرف منسوب کرتا ہوں، ان کے اوپر ذمہ داری کو چھوڑتا ہوں، صحابہ کو، انہوں نے ہم کو یہ دین دیا ہے. وَأَسُونُهَا عَنْ كُلِّ مَا يُتَخَيَّلُ، یعنی میں جو بھی کہنے جا رہا ہوں ان باتوں کو میں حفاظت سے پیش کرتا ہوں، محفوظ کر کے پیش کرتا ہوں کتاب و سنت سے. میں وہ بات نہیں پیش کرتا ہوں، ما یتخیل، جو خیالی باتیں ہوتی ہیں، واہیات ہوتی ہیں، جس کے سر نہ پیر، ایسی باتیں نہیں پیش کر رہا ہوں میں، ما یتخیل، بلکہ وہ باتیں پیش کر رہا ہوں جو مسلم ہیں. اب دیکھیں وقت کم ہے ہمارے پاس. قبحاً لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قبحاً یعنی سحقاً، فسحقاً لأصحاب السعیر، اس کو بولتے ہیں مصدر، جو اپنے فعل کا نائب ہوتا ہے، مطلب تباً، ویسے کہا کہ قبحاً یعنی ایسے آدمی کی تو قباحت ہے، جو ایسا کرے گا اس کی قباحت ہے. لمن نبذ القرآن وراءه، نبذ کے معنی کیا ہے؟ ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات ولما جاءهم رسل من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب. نبذ، نبذ کے معنی کیا ہے؟ طرح، طرح. لیکن نبذ کے معنی صرف پھینکنا نہیں ہے، کسی چیز کو حقیر سمجھ کے پھینکنا، اس کو بولتے ہیں نبذ. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. جب استدلال کرنے آتے ہیں تو بولتے ہیں کہ بھائی جیسے کہ اختل نے کہا. ذرا اس شعر کو سمجھو، بہت اہم ہے، بلکہ اس بہت خلاصہ اس میں لو، اس کے بعد ہم کم بھی پڑھے تو چلے گا، بہت اہم شعر ہے. یعنی ہمارے پاس کتاب و سنت ہے، اور کتاب و سنت کس زبان میں نازل ہوئی؟ عربی زبان میں. اور کتاب و سنت کو سمجھنے کے لیے عربی زبان لازمی ہے نا جی. کیا صرف عربی زبان کفایت کر جائے گی یا فہم صحابہ بھی چاہیے؟ فہم صحابہ بھی چاہیے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اصل میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا غوث، اس کے والد کا نام غیاث ابن غوث. کیا نام تھا؟ غیاث ابن غوث. یہ اموی دور کا تھا، اموی دور کا یہ، اور یہ نصرانی تھا، نصرانی. اس نے ایک شعر کہا تھا، شعر میں کیا کہنا چاہ رہا تھا کہ آدمی جو کہتا ہے نا وہ اصل مقصود نہیں ہے، دل میں اس کی کیا ہے وہ اصل مقصود ہے، اور دل کی بات ہی اصل میں چھلک کے آتی ہے. ایسا ایک شعر کہا تھا اس نے، زبان کا اصل معیار نہیں ہے. اس شعر کو رکھ کر کے جو منحرف لوگ تھے جنہوں نے اللہ کی صفت کلام کا انکار کیا یا تاویل کی، انہوں نے کہا کہ اللہ نے کلام نہیں کیا ہے، وہ اللہ کے خیالات تھے اندر کے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ قبحاً لمن نبذ القرآن وراءه، اللہ کی صفات پڑھ رہے ہیں قرآن میں، تو قرآن سے لینا چاہیے، قرآن کو تو پیچھے چھوڑ دے رہے ہیں. وَإِذَا اسْتَدَلَّ يَقُولُ قَالَ الْأَخْطَلُ، اور اختل کا شعر پیش کر رہے ہیں. اختل کہتے ہیں عربی زبان میں فاسد آدمی کو، جس کی زبان فاسد ہو، جس کی زبان لڑکھڑاتی ہو، جس کی زبان میں دمخم نہ ہو، یعنی کہا کہ اختل ہے وہ، یعنی کوئی صحیح سی بات نہیں کی اس نے، اختل ہے وہ. سمجھ رہے ہیں آپ؟ دیکھو یہ بہت اہم چیز ہے، میں آپ کو ذرا سمجھانا چاہتا ہوں، بہت اہم چیز ہے، ذرا سمجھے اس بات کو. قرآن اور حدیث عربی زبان میں ہے، لیکن عربی زبان کا غرور نہیں ہونا چاہیے کسی شخص کو. میں مثالیں دیتا ہوں آپ کو ایک دو، ہندوستان کے کچھ لوگوں کے اور کچھ زمانے قدیم کے، جن کو عربی زبان میں اتنا ناز، عربی زبان پہ اتنا غرور، اور عربی پہ ان کا اتنا معاملہ تھا، ان کا اونچا، کہ انہوں نے عربی زبان ہی کو رکھ کر کے شریعت کو تولنا چاہا، فہم صحابہ کو چھوڑ کر. عربی زبان ضروری ہے،
فہمے صحابہ کے بغیر نہیں. مثال کے طور پر ایک آیت آپ نے پڑھ لی اور اس میں جو لفظ تھا اور اس لفظ کو تول کے آپ بات کر رہے ہیں. بھائی ایک اور آیت بھی تو ہے عثمانی کی, اس کو لو. نہیں نہیں, اس آیت میں جو لفظ ہے اس پہ بات کرو. سمجھ رہے ہیں آپ؟ صحابہ نے کیا سمجھا, وہ چھوڑ دیا آپ نے. آپ عربی زبان کا لفظ لے کر کے عربی دانی کی بات کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. جن لوگوں نے دیکھو, ایسا معاملہ نہیں ہے کہ ہم سلفی لوگ عربی میں کچے ہیں. اللہ کا عظیم احسان ہے, ہمارا بھی کوئی مقابل نہیں ہے, واللہ کہہ رہا ہوں میں آپ کو. ہمارا بھی کوئی ثانی نہیں ہے, ہمارا بھی کوئی ٹکر کا نہیں ہے. اللہ کا احسان ہے کسی بھی باب میں آپ لے لو. میں شروع دن کی شروع تاریخ سے بات کر رہا ہوں میں آپ کو. لوگ بات کرتے ہیں معتزلہ کی. جاہیز جانتے ہیں آپ؟ ان کی کتاب میں لے رہا تھا, قیمت زیادہ تھی اس لیے چھوڑ دیا ہمیں. پانچ جلدوں میں کتاب الحیوان, ان کی کتاب ہے ہمارے پاس لائبریری میں عربی زبان کے قواعد پر. کہتے ہیں کہ جاہیز کی عربی زبان دانی کیا زبان تھی, کیا زبان تھی, تاویل کرنے کے لیے کام آئی اور زبان, اور کیا کام آئی زبان ان کی. ان کے مقابلے میں امام بخاری کی زبان نہیں تھی عربی, امام مسلم کی, ابو داؤد کی نہیں تھی, امام اہل السنہ کے پاس معیار نہیں تھا زبان کا. وہ علوم البلاغہ سے نا واقف تھے, نا بلد تھے, عیاذن باللہ, ہرگز نہیں. آپ ہیں نا, لغت بھی پڑھتے ہیں تو آپ سلفی علماء کی لغت کی کتابیں پڑھو, دھوکہ کھا جائیں گے. ہندوستان میں کچھ بڑے بڑے مدارس ہیں, میں جرت نہیں کر پا رہا ہوں, بات ریکارڈ ہو رہی, بات کہیں سے کہیں نکل جاتی ہے. کچھ بڑے بڑے مدارس ہیں جن کو ناز ہے اپنے عربی دانی پر, ادب پر, عربی ادب پر, لیکن ان کے اندر اتنا ہی کھوکھلاہٹ ہے اگر عقیدے کے مسئلے کو لیں گے تو. صفات میں اشعری ہیں وہ لوگ اسی عربی زبان کی وجہ سے. آپ میری نجی مجلس میں ملو, میں آپ کا ایک ایک نام لے کے بولتا ہوں میں آپ کو, کیونکہ لوگوں میں اتنا حوصلہ نہیں ہوتا, تحمل نہیں. لوگ پتہ نہیں کن الفاظ کو کیا جامع پہنا دیتے ہیں, اس لیے میں آپ کو یہاں پر نہیں بول رہا ہوں, بات ریکارڈ ہو رہی ہے ہماری. لیکن انشاءاللہ میں آپ کو ضرور بتلاؤں گا مکتبے میں, کتاب کھول کے بتلاؤں گا حوالے کے ساتھ نام لے کر کے, تاکہ آپ کو سمجھاؤں. ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. آپ دیکھو ہمارے پاس زمخشری کی تفسیر ہے, جانتے ہیں آپ لوگ؟ یہ دیکھو آپ, ان کو انہوں نے عربی زبان کا جنون, خالص معتزلی. کسی کے گھر کو جاتے, دروازہ کھٹکھٹاتے, بولتے کہ کون, بولتے کہ ابو القاسم المعتزلی. اتنا فخر تھا ان کو اپنے آپ کے معتزلی ہونے پر. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ لن ترانی, انہوں نے کہا کہ عربی زبان میں لن مستقبل کی دائمی نفی کے لیے آتا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ ہی کو معلوم تھا. میں سمجھ رہا ہوں ان کی تحقیر نہیں کر رہا ہوں, لیکن اس ایک نقطے کے سلسلے میں اتنی سختی سے بات کر رہا ہوں, ورنہ ہم ان کی کتابوں سے استفادہ کرتے ہیں. ان کی کتابوں سے ہم صرف نظر نہیں کرتے, پڑھتے ہیں, استفادہ کرتے ہیں استفادے کی نیت سے, لیکن اس نقطے پہ بول رہا ہوں میں آپ کو. اس نقطے پہ آپ کو یہ آیت نہیں ملی کہ للذین احسنوا الحسنی وزیادہ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ, یہ سب نہیں ملا آپ کو؟ آپ کو عربی زبان کا اتنا جنون کہ آپ نے لن پہ پوری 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 آیتوں کو نکال دیا, آپ نے پورے احادیث کو ختم کر دیا, آپ نے کہا کہ لن مستقبل کی نفی کے لیے آتا ہے. یہ صحابہ کو نہیں معلوم تھا؟ سبحان اللہ العظیم, جن محدثین نے ابواب قائم کیے وہ عربی زبان سے نابلد تھے کیا؟ آپ ہی پہ عربی زبان نازل ہوئی. یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں, یہ بڑی خطرناک چیز ہے, یہ بڑی خطرناک چیز. واحد الدین خان صاحب کو جانتے ہیں آپ؟ انہوں نے کہا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہا کہ اللہ کے رسول ہر ایک باب میں نمونہ نہیں ہو سکتے. ہر باب میں اللہ کے رسول بیٹے تھے, بیٹی کے لیے کیسا نمونہ ہو سکتے ہیں آپ؟ اللہ کے رسول ماں باپ کی فرما برداری کیسے کرنا, آپ کے ماں باپ ہی نہیں تھے, آپ اس میں کیسے نمونہ ہو سکتے ہیں؟ خواتین کے کئی مسائل ہیں مخصوص, ان میں آپ کیسے نمونہ ہو سکتے ہیں؟ جناب کو یہ نہیں معلوم ہے کہ حدیث جب کہتے ہیں اس میں تقریری بھی ہے, اس میں جو ہے فعلی بھی ہے, اس میں جو ہے قولی بھی ہے. آپ کے اقوال ہمارے لیے نمونہ نہیں ہیں, ہر چیز میں آپ ہی نمونہ ہو. عملی طور پر آپ کے اقوال نہیں ہیں, آپ نے نہیں کہا عورتوں کو کیسے ہونی چاہیے, ماں باپ کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے, آپ کے اقوال نہیں, سب میں آپ کا فعلی ہونا چاہیے کیا؟ جناب کو اس سے کوئی علاقہ نہیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہا کہ اسوہ حسنہ ہے اللہ کے رسول, اسوہ کاملہ نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ ہمارے استاد محترم اللہ جزائے خیر دے ان کو, شیخ عبدالعزیز حفظہ اللہ, انہوں نے کلاس میں کہا تھا اس کا مطلب یہ ہوا کہ وللہ الاسماء الحسنی, اللہ کے اسماء حسنہ ہے کاملہ نہیں, یہی مطلب ہے کیا؟ ایسے کہا تھا انہوں نے. اللہ اکبر, یہ عربی دانی. دیکھو ہمارے پاس یہ تدبر قرآن, دیکھ رہے ہیں آپ تدبر قرآن,
نو جلدوں میں مقدمہ میں کیا کیا لکھا انہوں نے. 23 سال کی مدت میں قرآن نازل ہوا تو میں بھی 23 سال کی مدت میں یہ ساری تفسیر لکھی. یہ کوئی امتیاز ہے کیا؟ سال میں اتنے دن ہوتے ہیں, میرے اتنے دن کے ایک ایک جلد میں اتنے صفحے میں نے رکھے, یہ کوئی امتیاز ہے؟ لیکن آپ نے پورے قرآن میں پوری صفات کی تاویل کی اور جاہلیت کے دور کے شعراء کے شاعری کو لے کر کے استدلال کیا. اذا استدل يقول قال الاختل, اللہ اکبر, بات واضح ہو گیا آپ کو. پوری تفسیر میں صرف 40 حدیثیں, پوری تفسیر میں. ابن کثیر کو اٹھا کو دیکھو آپ, صرف سورہ فاتحہ ہمیں 40 لا لیا آپ نے, پوری تفسیر صرف 40 حدیثیں. اس میں صحیح ہین کے بھی ہیں, موضوعات شریف کے بھی ہیں, سب ہیں اس کے اندر. یہ صورت حال ہے ان لوگوں کی. میں آپ کو کتنی مثالیں دوں, اللہ اکبر. اس لیے جب آپ ادب پڑھتے ہیں, بڑی مخلصانہ نصیحت ہے, دیکھو معارف القرآن فقہ حنفی کی, لیکن ہر جگہ تعویل کی انہوں نے. وسع کرسی السماوات والارض, وہاں بھی تعویل کی, ہر جگہ انہوں نے تعویل کی. اشعری ہیں یہ سب لوگ, یعنی یہاں پر عربی دانی سے استدلال کیا جاتا ہے. یہ بڑی بدترین چیز ہے, بڑی غلط چیز ہے یہ. آپ کو عربی زبان سیکھنا ہے آپ کو, تو آپ ان کتابوں کو پڑھیے گا. آپ دیکھو تھوڑا آؤ جلدی, وقت نہیں ہے. لغت کی کتابیں یہ دیکھ رہے ہیں آپ, غریب الحدیث, ابن قطیبہ الدیناوری رحمہ اللہ, امام بخاری کے شاگرد. لغت پڑھنا ہے ان سے پڑھو آپ, سلفی انداز میں ملے گی آپ. امام خطابی رحمہ اللہ, ان کی غریب الحدیث, اس سے پڑھیے گا آپ, آپ کو لغت میں بھی سلفیت اور اشعریت ٹپکتی نظر آئے گی ہر جگہ پر. اسی طرح سے یہ دیکھو اعراب القرآن, ہم لوگ کلیت الحدیث میں پڑھ رہے تھے. ایک ہمارے جو شیخ العظیم ہیں, ہمارے شیخ خالد, شیخ مفکر, ان کے ایک کلاس میٹ ہیں شیخ عبداللہ بہار کے, عبداللہ ابن مشتاق, وہ جامعہ اسلامی میں پڑھے, دکتورا بھی کیا انہوں نے لغہ میں, وہ کلیت الحدیث رہتے ہو. آنے کے بعد ہم نے ان سے پوچھا کہ لغت ہم کو پڑھنا ہے, سلفی نقطۂ نظر سے ہم کن کتابوں کی طرف رجوع کریں, تو آپ نے اس کتاب کا حوالہ دیا تھا. تبھی سے مجھے شوق تھا اس کتاب کو خریدنے کا, ابھی رمضان میں خریدا یہ. اس میں انہوں نے ابھی اپنے مثالیں دینے کے لیے ٹائم نہیں میرے پاس, سمجھ رہے نا آپ, مجھے ملو انشاءاللہ میں بتاتا ہوں آپ کو. ان کتابوں کو پڑھیے گا آپ. اسی طرح سے ابو اسحاق الزجاج, ان کی کتاب پڑھیے, معنی القرآن و اعراب للزجاج کی. یہ سب کتابوں میں آپ کو یہ سب ملے گی. دیکھو راضی کا اگر آپ اٹھائیں گے آپ کو صرف خالص اشعریت ملے گی آپ کو, نعوذ باللہ. ہمارے پاس وقت کم ہے ساری چیزیں بتانے کے لیے. چلو, والمؤمنون يرون حقا ربهم والى السماء بغير كيف ينزلوا. رب العالمین کی رؤیت باری تعالیٰ, یہ بھی ایک معاملہ ہے اور متفقہ معاملہ ہے, ثابت ہے. لیکن ان لوگوں کو دھوکا ہوا کہ لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار. کون جواب دیں گے اس کا؟ یعنی ان لوگوں نے کہا کہ لا تدركه الابصار, ذات باری تعالیٰ وہ ہے جسے ہماری بصارت کام نہیں کرے گی, اس کا ادراک نہیں کرے گی. اس سے رؤیت باری تعالیٰ کی نفی ہو رہی کیا؟ کیا جواب ہے اس کا؟ عقیدہ تحاویہ کون کون پڑھے؟ خیر میں جواب دے دیتا ہوں, ہمارے پاس وقت نہیں ہے. اس لیے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا, یعنی جس طرح سے ابھی دیکھا ہمارے پاس یہ چیز ہے, ہم نے اس کا سامنے کا حصہ دیکھا, علم ہے نا ہمارے لیے اس کا, لیکن ہم نے علم سے احاطہ کر لیا کا اس کا, احاطہ کر لیا ہم نے اس کا, نہیں کیا ہم نے اس احاطہ. یہ چیز ہمارے سامنے کوئی بھی چیز جو اٹھا کے دیکھو آپ, قلم بھی نہیں ہے, دیکھو ہم نے گویا کہ احاطہ کر لیا ہم نے اس کا, چھوٹی چیز ہے, ہم نے احاطہ کر لیا نا اس کے علم کا. اگر ایسے ہو تو میں کسی کو دیکھوں تو میں ایک جانب دیکھوں گا, پیچھے کیسا کہاں دیکھا میں, دیکھ پا رہا ہوں نہیں دیکھ پا رہا ہوں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے صفات کا علم دیا ہم کو, اللہ سمیع ہے, اللہ علیم ہے, اب بہت بڑی تعداد ہے, ہمیں اس کا علم ہے, لیکن اس کی ذات کا کلی احاطہ ہو سکتا ہے کیا؟ احاطہ نہیں ہو سکتا. ولا یحیطون بہ علما, اللہ کی ذات اتنی عظیم ہے کہ اس کا احاطہ نہیں ہو سکتا. ویسے رؤیت باری تعالیٰ ہے, لیکن ہماری بصارت میں اس کا احاطہ ہو جائے, لا تدریکہ الابصار, سمجھے آپ جی. وَإِلَى السَّمَاءِ بِغَيْرِ كَيْفٍ يَنْزِلُونَ, یہ بھی ایک معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نزول کا جو معاملہ ہے, اس میں ان لوگوں کو شبہ ہوا کہ اللہ نازل ہوتا ہے تو پھر عرش پر کون ہے, سمجھے آپ.
آپ مخلوق کی طرح کیوں سوچ رہے ہیں اللہ کو؟ ہم یہاں بیٹھے تو کرسی میں بیٹھے، ہم اٹھ گئے تو کرسی خالی ہو جائے گا، آپ اللہ کے لیے ایسا کیوں سوچتے ہیں؟ آپ مکلف ہیں اس کے، آپ اس کے مکلف ہیں، لیس کا مثل شیء وہو السمیع البصیر وللہ المثل الاعلی، اللہ کی صفات تو اعلیٰ درجے کی ہیں، اس کے کیسے میں آپ جو مخلوق کی طرح سوچ سکتے ہیں؟ اللہ عرش پر مستوی ہے، عرش پر مستوی ہے، امام بخاری وغیرہ کا یہی موقف ہے کہ عرش پر مستوی ہے، جب نزول ہوتا ہے تب بھی عرش خالی ہوتا ہے کہ نہیں، ہم کو خبر ہی نہیں دی گئی اس کی، ہم مکلف نہیں اس کے، بات بھی نہیں کریں گے اس پہ، ہم کو جتنی جیسے جیسے خبر دی گئی نمر روحا کما امر رو بلا کیف، اللہ تعالیٰ کا عرش خالی نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نزول ہوتا ہے نزول ہوتا ہے، کیسے کما لکھو نشانی، ہاں بس اتنا ہی ہمارا عقیدہ، سمجھے آپ؟ انتم اعلم ام اللہ، آپ بہتر جانتے ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ جانتا ہے اپنے بارے میں، اس نے ہمارے ہم کو اپنے بارے میں کہا ہے، بات واضح ہو رہی ہے آپ لوگوں کو؟ کس نے لوگوں کو واضح نہیں ہوئی، ہاتھ اٹھائیے، کتنے لوگوں کو واضح نہیں ہوئی بات؟ آخر میں، آخر میں، وَأُقِرُّ بِالْمِيزَانِ وَالْحَوْضِ وَأُقِرُّ بِالْمِيزَانِ وَالْحَوْضِ الَّذِي، یعنی الْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لیوم القیامہ، موازین تین طرح کے ہوں گے، ایک میزان، ایک میزان، ایک میزان، ایک میں انسان کو کھڑا کیا جائے گا، ایک میں دفتر کو رکھے جائیں گے، ایک میں ہماری نیکیوں کو کسی کا جامع کسی انسان کی شکل میں رکھا جائے گا، تین طرح کے موازین ہوں گے، پھر اس کے بعد حوض، والحوض الذی ارجو بانی منہ ریئن انہلو، کہ میں یعنی میرا اندر کا جو پورا حصہ تر ہو جائے گا، میری اندرنیاں بھیگ جائیں گی، مجھے امید ہے کہ یقیناً جو ہے میں حوض سے جو مطلب مالا مال ہوں گا، میں اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے سیراب کرے گا اس سے، میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں گا، نہیں رہوں گا جنہوں نے حوض کا انکار کیا اور بدعتی بنے اور اللہ کے رسول نے دھتکار دیں گے، سحقن سحقن، میں اسے مانتا ہوں، میرا ایمان ہے اور مجھے امید ہے کہ اللہ مجھے پلائے گا، سبحان اللہ، وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهلم وكذا الصراط يمد فوق جهنم. ایک آیت کریمہ ہے معلوم آپ کو قرآن میں، کہ دنیا کے سارے لوگوں کو، انبیاء کو، سب کو اس سے گزرنا پڑے گا، قرآن میں ایک آیت ہے معلوم، فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ، اس کے بعد، ہاں اس کے بعد سورہ مریم کی آیت ہے جی، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، یہ ہو گئی رہے گا، یہ اور پھر اس کی صفات وغیرہ تفصیلات ہیں آپ دیکھ لیجیے، وَالنَّارُ فَمُوَحِدُ النَّاجٍ وَآخَرُ مُحْمَلُ، موحد بچ جائے گا اور دوسرا جہنم میں چلا جائے گا عیاذاً باللہ، وَالنَّارُ يَصْلَاهَا الشَّقِيُّ بِحِكْمَتٍ، یعنی اللہ تعالیٰ جس کو جہنم میں ڈالے گا اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، اللہ کا انصاف ہے، وَقَدَ التَّقِي إِلَى الْجِنَانِ سَيَدْخُلُ وَلِكُلِّ حَيٍّ عَاقِلٍ فِي قَبْرِهِ عَمَلٌ يُقَارِنُهُ هُنَاكَ وَيُسْأَلُ، عذاب قبر یا یہ قبر کی نعمتیں، یہ بھی برحق ہے، یہ دونوں برحق ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یعنی قبر کی کا ایک معاملہ بڑا وسیع معاملہ ہے، قرآن مجید میں کئی آیتیں ہیں، لوگوں نے انکار کیا کہ قرآن میں کوئی آیت ہی نہیں ہے، کوئی آیت بول سکتے ہیں آپ قرآن سے عذاب قبر کے سلسلے میں؟ ہاں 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 ہاں، النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، پھر ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، تو ویوم تقوم الساعۃ، تو اس سے پہلے والا کون سا عذاب ہے؟ النار یعرضون، پیش کی جا رہی ہے، اور سورہ نوح، سورہ نوح میں، سورہ نوح کی آیت، مما خطیئاتہم، ماضی کا صیغہ، وہ بھی مجھول، اخرقوا فادخلوا نارا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی جگہ پر کہا ہے، عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے دور میں ایک بدو تھا، ابن ابی حاتم الرازی کی تفسیر میں یہ کہا کہ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اس نے کہا کہ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ قبر کی زندگی برحق ہے اور وہ بھی ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے، کیونکہ زیارہ سے تعبیر کیا اللہ تعالیٰ نے، جا کے نکل کے آنا ہے وہاں سے، حتی زرتم المقابر، ہاں جی کچھ بولنا چاہ رہا تھا میں، سبحان اللہ، چلیے عقلی طور پر کیسے ثابت کریں گے قبر کے عذاب کو یا قبر کی نعمتوں کو؟ عقلی طور پر لوگ بولتے ہیں ہم قبرستان سے گزرتے ہیں، کچھ بھی احساس ہی نہیں ہوتا ہے، آپ میں سے کوئی سو رہے ہیں کیا یہاں پہ؟ آپ میں سے کون سو رہے ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھائیے،
نہیں ایک مثال چاہیے مجھے، کوئی تو سونے والا چاہیے، آپ مجھے کوئی آرام کر رہے ہیں، ایک چاہیے فی الحال جو آرام کر رہے ہوں مثال دینے کے لیے. ایک آدمی سو رہا ہوتا ہے، خواب میں دیکھ رہا ہے کہ وہ طرح طرح کی نعمتیں کھا رہا ہے. بازو میں جو آدمی بیٹھا ہے اس سے متلذذ ہوتا ہے کیا؟ نہیں ہوتا ہے. ذرا آرام سے بولیے گا جی. ایک اور شخص سو رہا ہے، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَقُلْنَا قَوْلًا كَرِيمًا. یہ سب ضروری ہیں جی. اپنی عزت نفس کا خیال کیجیے، اپنی حیا کی پاسداری کیجیے، رحمکم اللہ. اچھا میں یہ بولنا چاہ رہا تھا کہ ایک شخص خبر میں سویا ہوا ہے اور خواب میں دیکھ رہا ہے کہ شیر اسے پیچھے بھگا کے آ رہا ہے، وہ ڈر رہا ہے، وہ ہانپ رہا ہے اور آپ مزہ لے رہے ہیں بازو بیٹھ کے. تو قبر کا عذاب جو ہے برحق ہے، سمجھ رہے ہیں آپ جی. چلیے آخر میں، ھذا اعتقاد الشافعی ومالک وابی حنیفۃ ثم احمد ينقل فان اتبعت سبیلہ فموفق وان ابتدعت فما علیک معول، یعنی معتمد. وہ آپ کا قول معتمد نہیں رہے گا. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ جو سورہ روم کی آیت ہے، ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا منیبین الیہ واتقوا واقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا، اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے آپ نے کہ یہ اہل السنہ کا میزہ ہے جو امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی سبوں کا، کہ وہ متفق ہے اس معاملے میں. ایسا نہیں ہے کہ امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک کا الگ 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 نظریہ ہے، یہ سب اصول میں ایک ہیں. اسی لیے اصول میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے. فروع میں ہو سکتا ہے کیا؟ ہو سکتا ہے، لیکن اس میں بھی حق کا متلاشی ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ ایک نظریہ بنا لیں، نہیں اختلاف ہونا ایسے نہیں ہے، اختلاف نہیں ہونا ہو سکتا ہے، لیکن آدمی کو چاہیے کہ حق تک آ کر کے پہنچے. چلیے اصل میں جو ہے مطلب وقت بالکل ہو گیا ہے، میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. کچھ سوال ہے آپ لوگوں کا؟ نہیں ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سوال ہے آپ لوگوں کا؟ ہاں ہاں بولو بولو بولیے. مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ اچھا اچھا. آپ میں سے کوئی بول سکتے ہیں امام دارمی رحمہ اللہ کی نسبت؟ اصل میں وقت کتنا ہے بولی، وقت شاید کم ہے، پہلے ہم انعامات سے فارغ ہو جاتے ہیں. بس اتنی بات، ایک جملے اگر بولنا چاہیں تو وہ کسی بستی کی طرف نہیں بلکہ ایک قبیلے کی طرف منسوب ہے، جو کہیں جا کر کے یمن سے جا کے جوڑتا ہے. ہاں جی. چلیے ہم لوگ انعامات سے فارغ ہو جاتے ہیں، جو ہمارے دوست و احباب کے انعامات ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.